Ho, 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 ho! Merry Christmas! Merry Christmas! خداوندیہ یسوع مسیح کے بابرکت اور پرفضل نام میں پاسٹر شوکت فضل کی طرف سے اور خداوند کی خادمہ مسز بینی شوکت فضل کی طرف سے آپ سب کو سلام خداوند آپ کو برکت دے میری میری کرسمس خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں مسز شوکت فضل آج خوشی کا دن ہے اور بڑے اچھے لمحات کے اندر ہم چل رہے ہیں گزر رہے ہیں خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں سارا منتھ خداوند نے ہماری مدد اور رہنمائی کی اور آج ہم کرسمس کی خوشیوں کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے سو میریسا کی طرف سے اور اسی طرح ایرن کی طرف سے اور ہیزائل کی طرف سے بھی آپ کو میری کرسمس خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے جی جی پاسٹر صاحب جیسا کہ خدا کے کلام کے اندر لکھا کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اس کا نام عجیب مشیر خدائے قادر ابدیت کباب اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے کہ ہمارا خدا صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے اور کرسمس کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ نے اپنے گھر کے اندر صلح اور سلامتی کو لے کر آنا ہے اس صلح اور سلامتی کے شہزادے کو اپنے گھر کے اندر اتارے اپنی زندگیوں کے اندر اتارے تاکہ آپ کی زندگیاں آپ کی لائفز خوبصورت ہو جائیں اور آپ اس کے جلال میں بڑھتے جائیں سو گاڈ بلیس یو خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے مل کر خوشیوں کو سیلیبریٹ کریں سو گاڈ بلیس یو آل وی لو پاکستان پاکستان زندہ باد Ho, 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 ho! Merry Christmas! Merry Christmas!